मैं एक पाकिस्तानी जासूस भारत में अपना मिशन मुकम्मल करने के बाद नेपाल पहुंच चुका हूं और नेपाल में मौजूद बेशुमार भारतीय जासूसों को ठिकाने लगा चुका हूं। अब मैं और मेरा दुश्मन सरेआम एक दूसरे के दर पे हैं। पूरी कहानी सुनने के लिए डिस्क्रिप्शन में मौजूद प्लेलिस्ट के लिंक को क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। सब्सक्रिप्शन के बटन को दबाइए और बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी तमाम कहानियां बिला ताखीर मिलती रहें। और इसे लाइक, शेयर और कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी कहानी कैसी लग रही है। तो आइए कहानी की तरफ चलते हैं। दुश्मन अगरचे अब तक अपने इरादों में कामयाब नहीं हो सका था, लेकिन उसके एजेंट्स की पे दर पे हलाकतों ने उसे एक तरफ तो सरासीमा कर दिया था और दूसरी तरफ उसकी इंतकामी आग ज्यादा भड़क उठी थी और वो किसी वक्त भी मुझ पर अचानक भरपूर हमला कर सकता था। नेपाली पुलिस को इतनी फुर्ती से मेरी तस्वीर वाला भारतीय अखबार भेजने से साफ जाहिर था कि मेरी हर छोटी बड़ी हरकत पर खुफिया निगाह रखी जा रही है। मैं अब तक ये समझ रहा था कि काठमांडू में मेरे अब तक जिंदा बचे रहने की वजह अल्लाह पाक के करम के अलावा DMI की मुझे जिंदा गिरफ्तार करने की हिदायत भी थी, वरना भारतीय सिफारत खाने के इतने वसी जासूसी निजाम को चलाने वालों के लिए मुझे हलाक करना बहुत आसान था। मुझे जिंदा गिरफ्तार करने की कोशिशों में अब तक उनके 20 एजेंट मौत की भेंट चढ़ चुके थे। पे दर पे नाकामियों से झल्ला कर वो मुझे हलाक कर देने का फैसला भी कर सकते थे। मरियम को मैंने अपने खदशात तो नहीं बताए थे, लेकिन अपने पिस्टल के फालतू मैगजीन और जहरीली सुइयों वाला डब्बा ले लिया था। ये सब कुछ देते हुए मरियम ने मुझे बेहद मोहतात रहने की तलकीन की। उसने जब ये कहा कि अब दुश्मनों के पास इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं कि तुम्हारी जिंदगी लेने की कोशिश करें, तो मैं उसकी और अपनी सोच की हम आहंगी पर हैरान हुआ। मरियम को तसल्ली देकर जब मैं वापस लौटने लगा तो उसने मेरे चीनी दोस्तों को बुलाया और चीनी जबान में काफी देर तक मेरी हिफाजत के लिए हिदायत देती रही और उन्हें इसराइलियों के दोनों रिवॉल्वर और गोलियां भी दी। मरियम से रुखसत होकर हमने पाकिस्तानी सिफारत खाने का चक्कर लगाया और फिर शेर पंजाब रेस्टोरेंट गए। दिन का खासा हिस्सा आवारा गर्दी करते हुए दोपहर हम अन्नपूर्णा होटल में आए और मैं अपने कमरे में चला गया। ठीक 4 बजे भारतीय मिलिट्री अटैची का फोन आया। उसने पूछा कि अगर मेरी कोई और मसरूफियत ना हो तो कैप्टन मान के साथ वो 5 बजे मुझसे मिलना चाहता है। मैंने उसे आने की दावत दे दी। मेरे लिए ये मौका गनीमत था कि कर्नल आनंद से मिलकर इसराइलियों की हलाकत पर उसके रद्द अमल का जायजा ले सकूं। ठीक 5 बजे मैं कॉफी शॉप में आ गया। थोड़ी देर में ही कर्नल आनंद भी आ गया। उसके साथ मेजर बासु और कैप्टन मान भी थे। कर्नल आनंद ने कहा कि मेजर बासु गुज़श्ता मुलाकात में तलखी की माजरत करने आए हैं। मेजर बासु ने कहा कि मिस्टर आसिफ, आई एम सॉरी फॉर माई बिहेवियर ऑन दैट डे। मैंने जवाबन कहा कि इट्स ऑल राइट। वेटर को मैंने सबके लिए कॉफी और पैटीज लाने का कह दिया। कर्नल आनंद ने अंग्रेजी, हिंदी और पंजाबी में मिली जुली गुफ्तगू शुरू की। मुख्तलिफ मौज़ूआत पर बातें करते हुए कर्नल आनंद ने गुफ्तगू का रुख सुकूत ढाका और सियासी लीडर की तरफ मोड़ा। यहाँ मैं कोशिश करूंगा कि कमोबेश कर्नल आनंद के अल्फाज में ही उसकी शाम की गुफ्तगू का जिक्र करूं, क्योंकि उस रोज ज्यादा वक्त वही बोलता रहा और जब वो रुखसत हुआ तो मेरे लिए एक बहुत बड़ा सवालिया निशान छोड़ गया। कर्नल आनंद ने सुकूत ढाका से पहले के पाकिस्तान के सियासी हालात का जिक्र करते हुए कहा कि मिस्टर आसिफ, गो कि ये आपके मुल्क का अंदरूनी मामला है जिसके मुतालिक अपनी राय जाहिर करने का हमें कोई हक नहीं, लेकिन मशरकी पाकिस्तान को बांग्लादेश बनाने में आपका अपना मुल्क भी शामिल था। उस वक्त पाकिस्तान का सदर जनरल याह्या खान था, जिसकी अय्याशी और शराबी कबाबी होने की दास्तानें दुनिया भर के अखबारात और रसाइल में शाया हो चुकी हैं। मेरे पास न्यूज़ वीक और टाइम्स के वो शुमारे मौजूद हैं जिनमें याह्या खान की रंगीली और अल्फ लैलवी दास्तानें छपी हुई हैं। अगर आप चाहें तो मैं आपको ये मैगजीन भिजवा सकता हूँ। पाकिस्तानी अवाम ने अपने दोनों बाजुओं के इलेक्शन में 2 पार्टियों को सबसे ज्यादा वोट दिए, यानी अवामी लीग को मशरकी पाकिस्तान में और पीपल्स पार्टी को मगरबी पाकिस्तान में। दोनों पार्टियों के मंशूर में उमरा और जागीरदारों से मुल्क की लूटी हुई दौलत वापस लेकर अवाम की हालत को बेहतर बनाने और गरीब अवाम को रोटी, कपड़ा और मकान जैसी बुनियादी सहूलत देने का वादा था। मुजीबुर रहमान की अवामी लीग को सबसे ज्यादा वोट मिले और उस पार्टी के मंशूर में अलहदगी का इशारा तक न था। उसूली तौर पर हुकूमत की भागदौड़ अवामी लीग को सौंप दी जानी चाहिए थी, क्योंकि उस पार्टी ने सूबाई सतह पर नहीं बल्कि मुल्की सतह पर इलेक्शन लड़ा
اور واضح کامیابی حاصل کی تھی، لیکن ہوا کیا؟ پیپلز پارٹی اس کے آڑے آ گئی اور ملکی سطح کے الیکشن کو صوبائی الیکشن بنا کر ادھر ہم ادھر تم کا نعرہ لگا دیا۔ حالانکہ اگر مجیب کو حکومت دے دی جاتی تو وہ صرف مشرقی پاکستان کا نہیں بلکہ پورے پاکستان کا وزیر اعظم بنتا اور دونوں بازوؤں کا مشترکہ مفاد اس کے پیش نظر ہوتا، لیکن حکومت سونپنے کی بجائے اسے گرفتار کر کے مغربی پاکستان لے جایا گیا۔ کیا آپ آج کے ڈیموکریٹک ورلڈ میں کوئی ایک بھی مثال ایسی دے سکتے ہیں جس میں اکثریتی پارٹی کے لیڈر کو چیف ایگزیکٹو بنانے کی بجائے جیل میں ڈال دیا گیا ہو؟ کرنل آنند ذرا دیر کے لیے تھما۔ وہ اپنی گفتگو یا بہتر الفاظ میں لیکچر کا مجھ پر اثر دیکھنا چاہتا تھا اور میری حالت ایسی تھی کہ میں سچ کی کڑواہٹ بڑی مشکل سے نگل رہا تھا۔ کرنل آنند اپنا لیکچر جاری رکھتے ہوئے بولا کہ یحییٰ خان کے اس عمل کو مشرقی پاکستان کے ووٹروں نے انتہائی سنجیدگی اور جذباتی طور پر محسوس کیا تھا۔ ہمارے لیے یہ سنہری موقع تھا اور ہم نے انہیں اس بات کا بھرپور یقین دلایا کہ مشرقی پاکستان والے چاہے ہاریں یا جیتیں، حکومت ہمیشہ مغربی پاکستان والے ہی کریں گے۔ یحییٰ خان کے فوجی ہونے اور مارشل لاء کو بنیاد بنا کر ہمیں مشرقی پاکستانیوں کو پاکستانی فوج کے خلاف بھڑکانے کا بہت اچھا موقع مل گیا تھا۔ ان دنوں پاکستان میں ایسے ہی سیاسی عجوبے ہو رہے تھے جن کی دنیا بھر میں مثال نہیں ملتی۔ اکثریتی پارٹی کے لیڈر کو جیل میں ڈالا گیا، لاکھوں بنگالیوں کو محض اس جرم میں گولیوں کا نشانہ بنایا گیا کہ وہ بنگالی بولتے تھے۔ بھٹو کو سول چیف مارشل لاء ایڈمنسٹریٹر بنایا گیا۔ یہ ایک نیا عہدہ بھی دنیا میں پہلی بار معرض وجود میں آیا تھا۔ مسئلہ کشمیر پر پاکستان اور بھارت کے درمیان 3 جنگوں نے دونوں ملکوں کو ایک دوسرے کا دشمن بنا رکھا تھا۔ پاکستان کی سالمیت اور دنیا کی سب سے بڑی اسلامی سلطنت کے ٹکڑے کرنے کو جب بھٹو، مجیب اور یحییٰ خان خود ہی درپے تھے تو ہم کیوں خاموش رہتے؟ ہم نے تینوں کی پیٹھ تھپتھپائی، مالی اور مادی امداد دی اور جب ضرورت پڑی تو اپنی فوج بھی جھونک دی۔ مسٹر آصف، ذرا غیر جانبدار ہو کر سوچئے، مجیب کو ہم نے نہیں بلکہ یحییٰ خان نے جیل میں ڈالا تھا۔ سلامتی کونسل میں بھٹو صاحب کو پاکستان کی نمائندگی کرتے ہوئے عین اس وقت پر شدید فلو ہو گیا جب پاکستان بھارت جنگ فیصلہ کن موڑ پر پہنچ چکی تھی اور پولینڈ کی قرارداد جس میں فوری جنگ بندی، دونوں ملکوں کی افواج کو واپس ان کی سرحدوں میں جانے اور مشرقی پاکستان کا سیاسی تصفیہ کرنے کو کہا گیا تھا، اس قرارداد کو دونوں سپر پاورز یعنی روس اور امریکہ کی تائید حاصل تھی۔ اس کو ہمارے نمائندے نے نہیں بلکہ آپ کے سربراہ ملک نے پھاڑا تھا۔ حالانکہ اس قرارداد کے مطابق بھارتی افواج کو جو ڈھاکہ کے مضافات میں پہنچ چکی تھی اور یقینی فتح سے ہمکنار ہونے والی تھی، واپس بھارتی سرحدوں میں لوٹنا پڑتا، جبکہ پاکستانی افواج مشرقی پاکستان میں ہی رہتی۔ مغربی پاکستان کا 5000 مربع میل کا علاقہ بھی پاکستان کو واپس مل جاتا۔ پاکستانی افواج کو ہتھیار ڈالنے نہ پڑتے اور نہ ہی 90,000 جنگی قیدی بنتے۔ آپ لوگوں نے یہ سب ذلت و خواری منظور کر لی، کس لیے؟ صرف مغربی پاکستان میں اپنی حکومت قائم کرنے کی خواہش میں؟ مسٹر آصف، میں یہ تسلیم کرتا ہوں کہ پاکستان اور بھارت دونوں کے لیڈروں کو جب اپنی کرسی ڈگمگاتی ہوئی دکھائی دیتی ہے تو وہ اسے سہارا دینے کے لیے پاک بھارت جنگ کی باتیں شروع کرتے ہیں تاکہ عوام کی توجہ ملکی مسائل سے ہٹا دیں۔ لیکن ہمارے اور آپ کے لیڈروں میں ایک بہت بڑا فرق ہے۔ پاکستان اور بھارت کو آزادی ملے آج 28 سال ہو چکے ہیں۔ ہمارے پہلے پردھان منتری پنڈت جواہر لال نہرو تھے، وہ سورگواش ہوئے تو لال بہادر شاستری دوسرے پردھان منتری بنے۔ انہوں نے پنڈت جی کی ملکی سیوا کو بہت سراہا اور کہا کہ وہ پنڈت جی کے ٹریکس پر ہی بھارت کی سیوا کریں گے، اور یہی الفاظ شریمتی اندرا گاندھی نے لال بہادر شاستری کے سورگواش ہونے پر پردھان منتری بن کر شاستری جی کے متعلق کہے۔ ہمارے ملک میں ان 28 برسوں میں 3 حکومتیں بدلی اور وہ بھی پردھان منتریوں کے سورگواش ہونے کی وجہ سے۔ اس دوران آپ کے ملک میں 11 حکومتیں بدلی، ہر حکومت کا تختہ الٹا گیا، ہر نئے اقتدار سنبھالنے والے نے پچھلوں کو کوسا، انہیں بے حد برا بھلا کہا اور ان پر ملک دشمنی کے بدترین الزام لگائے۔ ہمارے اور آپ کے لیڈروں میں فرق یہ ہے کہ اپنی ذاتی کمزوریوں کے باوجود ہمارے لیڈر اپنے ملک کے وفادار ہیں، جبکہ آپ کے لیڈر اپنے ملک کے بھی وفادار نہیں۔ اگر ہمیں مجیب اور بھٹو کی آشیرواد میسر نہ ہوتی
تو ہم کبھی بھی جنگ میں نہ کودتے۔ ہم پاکستانی افواج کی دلیری اور حب الوطنی سے 65 کی جنگ میں بخوبی واقف ہو چکے تھے۔ ہمیں علم تھا کہ پاکستانی فوج کٹ تو سکتی ہے لیکن پیٹھ نہیں دکھا سکتی۔ یہ صرف آپ کے مقبول ترین لیڈروں کی تھپکی اور سبز جھنڈی تھی جس نے ہمیں پاکستان کی سیاسی بے چینی سے فائدہ اٹھانے کا موقع دیا۔ کرنل آنند اور اس کے ساتھیوں سے میری گفتگو کافی دیر تک جاری رہی۔ جب وہ رخصت ہوئے تو میرے لیے ایک بڑا سوالیہ نشان چھوڑ گئے جسے میں آج تک اپنے دل و دماغ سے کھرچ نہیں سکا۔ شاید میرے سامعین اس سوال کا مناسب جواب دے سکیں۔ کافی شاپ میں کافی دیر تک بیٹھا میں بھارتی فوجی افسران سے آج کی گفتگو کے متعلق سوچتا رہا۔ کرنل آنند نے دراصل گزشتہ ملاقات کے دوران میری کہی ہوئی باتوں کا آج جواب دیا تھا۔ سقوط ڈھاکہ سے پہلے پاکستان کے سیاسی حالات، ہمارے لیڈروں کی خود غرضی اور پاکستان کی سالمیت کے خلاف ان کی سازشوں جن کے نتیجے میں پاکستان دو لخت ہوا تھا، ان سب کو دہرا کر کرنل آنند نے مجھے بلکہ پوری پاکستانی قوم کو آئینہ دکھایا تھا۔ اس نے سب کچھ 100% درست کہا تھا۔ کسی حقیقت کو محض اس لیے جھٹلایا نہیں جا سکتا کہ وہ دشمن کی زبان سے نکلی ہے۔ میں سوچ رہا تھا کہ بھارت کو ہم نے خود یہ موقع فراہم کیا کہ ان حقائق کی روشنی میں ناپختہ ذہن نوجوانوں کی برین واشنگ کرے، جس میں وہ 100% کامیاب رہا۔ بھارت نے پاکستانی جوانوں کی برین واشنگ کا سلسلہ ہمیشہ جاری رکھا اور آج بھی پاکستان کے داخلی انتشار، سیاسی کمزوری اور اپنے مضبوط پروپیگنڈا کے باعث وہ اس حد تک کامیاب ہو چکے ہیں کہ 65 کی پاک بھارت جنگ میں یکجان ہو کر لڑنے والی قوم آج 20 سیاسی، مذہبی اور لسانی جماعتوں میں بڑھ چکی ہے۔ سب کا اپنا علیحدہ علیحدہ راستہ ہے۔ ان میں نفرت کی دیواریں اتنی اونچی ہو چکی ہیں کہ انہیں ان دیواروں کے پار کچھ دکھائی نہیں دیتا۔ لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر معرض وجود میں آنے والے اسلامی جمہوریہ پاکستان میں سیاسی، لسانی اور مذہبی اختلافات کو دشمن نے اتنی ہوا دے دی ہے کہ آج پاکستانی مسلمان ایک دوسرے کا خون بہا رہے ہیں اور اس حقیقت کو بالکل فراموش کر بیٹھے ہیں کہ ان کی شناخت پاکستان ہے۔ اگر خدا نخواستہ پاکستان ہی نہ رہا تو ان کی شناخت بھی نہیں رہے گی۔ میں آپ کو حلفیہ کہتا ہوں کہ بھارت میں ڈی ایم آئی کی قید کے دوران مجھ سے ایک بار بھی میرا مسلک، سیاسی نظریات اور آبائی وطن یا صوبے کا نہیں پوچھا گیا۔ مجھ پر ظلم و تشدد کے پہاڑ توڑنے کے لیے صرف میرا پاکستانی ہونا ہی کافی تھا۔ آج پاکستانی قوم کے بیشتر افراد مسئلہ کشمیر کو ایک ڈیڈ ایشو سمجھتے ہیں۔ یہ بھی بھارتی پروپیگنڈے کا کمال ہے، ورنہ اگر کشمیر ایک ڈیڈ ایشو ہوتا تو 1948 میں مقبوضہ کشمیر میں تعینات 20,000 بھارتی فوج کی تعداد آج بڑھ کر کئی لاکھ تک نہ پہنچ چکی ہوتی۔ کرنل آنند اس ملاقات کے بعد کئی مرتبہ مجھے ملنے آیا۔ ہر ملاقات میں اس کی باتیں میں خاموشی سے سنتا رہتا اور اگر کوئی جواب بھی دیتا تو انتہائی مختصر اور اس کی توقع کے عین مطابق۔ کرنل آنند سمجھ رہا تھا کہ میری خاموشی کی وجہ یہ ہے کہ میں اس کی برین واشنگ کے زیر اثر آ چکا ہوں، جبکہ میں چاہتا تھا کہ وہ زیادہ سے زیادہ بولے تاکہ میں بھارتی پروپیگنڈے کی وسعت اور گہرائی کا آخری سرے تک اندازہ لگا سکوں۔ کرنل آنند سے اپنی ہر ملاقات کی تفصیلی رپورٹ میں اپنے سفارت خانے اور محکمے کو باقاعدگی سے بھیجتا تھا۔ ایسی ہی ایک ملاقات کے دوران کرنل آنند نے یہ سوچتے ہوئے کہ میں اس کے دلائل سے خاصا متاثر ہو چکا ہوں، ایک قدم آگے بڑھایا اور مجھ سے پوچھا کہ بھارتی سفارت خانے میں ہم نے کن لوگوں کو پلانٹ کر رکھا ہے۔ اس کا کہنا تھا کہ بحیثیت ملٹری اٹیچی یہ اس کے فرائض میں شامل ہے کہ اپنے سفارت خانے کو ایسے لوگوں سے پاک رکھے اور یہ میرا اس پر ذاتی احسان ہوگا اگر میں اس معاملے میں اس کی مدد کروں۔ ہوٹل میں پہلی ملاقات کے دوران میں نے کرنل آنند اور اس کے جونیئر پر ان کے سفارت خانے، ڈی ایم آئی اور تینوں افواج کے ہیڈ کوارٹرز میں لیکیج اور پاکستانی پے رول پر کام کرنے والوں کا ایسا مدلل ذکر کیا تھا کہ انہیں میری باتوں پر یقین آ گیا۔ ویسے بھی یہ انسانی فطرت ہے کہ کسی راہ چلتے کو اگر آپ یوں ہی کہہ دیں کہ تمہاری قمیض یا شلوار پھٹی ہوئی ہے تو وہ یہ جانتے ہوئے بھی کہ ایسا نہیں ہو سکتا ضرور اپنے لباس کو چیک کرے گا۔ میں جانتا تھا کہ میری اس روز کی گفتگو ضائع نہیں گئی اور ان تمام محکموں میں جن کی میں نے نشاندہی کی تھی یقیناً سراسیمگی پھیل چکی ہوگی اور ان جگہوں پر کام کرنے والا ہر شخص دوسرے کو شک کی نگاہ سے دیکھتا ہوگا۔ میں نے کرنل آنند کو کہا کہ
It is too early to touch this subject. बल्कि कर्नल तुम ही पहल कर दो ताकि मैं तुम्हारे ज़ेहरे एहसान हो जाऊं। इस होटल में तुम्हारे प्लांटेड आदमी को अगरचे मैं पहचान चुका हूं और उसका मैं बुरा हश्र करने वाला हूं, लेकिन तुम्हारे मुंह से उसका नाम सुनकर मुझे ये यकीन हो जाएगा कि तुम मुझसे सच्चाई और दयानतदारी से मेल मुलाकात बढ़ा रहे हो, जो आगे जाकर एतमाद का वो मकाम भी हासिल कर सकती है जहां मैं तुमको ऐसे सरबस्ता राज भी बता दूं जिन्हें सुनकर तुम अंगुश्त बदनदान रह जाओगे। कर्नल आनंद ने जवाब दिया कि लेकिन हमारा तो कोई आदमी इस होटल में नहीं है। मैंने कहा कि इतनी मामूली बात को जिसे मैं जान भी चुका हूं, तुम अगर मुझसे छुपाना चाहते हो तो तुम्हारी मर्जी। मैं तुमसे इस बात का मजीद जिक्र नहीं करूंगा, लेकिन तुम्हें ये यकीन दिलाने के लिए कि मैं उस आदमी को पहचान चुका हूं, उसका तोहफा तुम्हें जरूर भेजूंगा। मैंने लापरवाही बरतते हुए कर्नल आनंद को जवाब दिया। कर्नल आनंद ने सरबस्ता राजों तक पहुंचने की सीढ़ी पर पहला कदम ही उल्टा पड़ते देखा तो फौरन पेंतरा बदलते हुए बोला कि बहुत मुमकिन है कि मेरी लाइल्मी में मेजर बासु ने ये काम किया हो। मुझे भगवान की सौगंध है, मेरे इल्म में ऐसी कोई बात नहीं। मैं इस बारे में पूरी जानकारी करके तुम्हें बताऊंगा, और अभी कोई ऐसा वैसा कदम ना उठाना। कल शाम तक तुम्हें सही हकीकत मालूम हो जाएगी, और अगर मेजर बासु ने कोई आदमी इस काम के लिए इंगेज कर रखा है तो उसे फौरन हटा दिया जाएगा। कर्नल आनंद मेरी तोहफा भेजने वाली धमकी से काफी घबरा चुका था। उसकी बातों से मेरा यकीन और पुख्ता हो गया कि होटल में जरूर कोई आदमी प्लांट किया गया है। मैंने तो अंधेरे में तीर चलाया था, लेकिन वो ठीक निशाने पर जा लगा। कर्नल आनंद के जाने के बाद मैं टहलते टहलते होटल के टेलीफोन ऑपरेटर के कमरे में गया। बगैर किसी तमहीद के मैंने उसे 500 रुपए दिए और कहा कि मुझे अमरीकियों के हलाक होने वाले दिन बाद दोपहर की जाने वाली तमाम आउट गोइंग कॉल्स और करने वालों की लिस्ट चाहिए। पैसे में बड़ी कशिश है। ऑपरेटर ने पैसे जेब में रखे और उस रोज रात के 12 बजे तक की जाने वाली कॉलों की लिस्ट, जिसमें कॉल करने वालों के कमरों के नंबर और होटल स्टाफ के नाम जिन्होंने उस रोज फोन किए थे और तमाम कॉलों के नंबर दर्ज थे, उसने वो लिस्ट मुझे दे दी। उसकी ड्यूटी सेकंड शिफ्ट में बाद दोपहर से रात 12 बजे तक थी। मैंने उससे वादा किया कि मैं उसे ये लिस्ट अगले रोज उसकी ड्यूटी के औकात के दरमियान लौटा दूंगा। अपने कमरे में पहुंचकर भारतीय सिफारत खाने के नंबर मैंने डायरेक्टरी से निकाले और लिस्ट से मिलाने लगा। उस रोज दोपहर से लेकर रात 11 बजे तक भारतीय सिफारत खाने को 3 फोन किए गए थे, और ये फोन किसी गेस्ट ने नहीं बल्कि होटल के एक मुलाजिम ने किए थे जो हाउस कीपिंग में मुलाजिम था। ये मालूमात मुझे दूसरे रोज मिली। उसकी ड्यूटी सेकंड शिफ्ट की थी। सेकंड शिफ्ट के दौरान मैंने उसका पता किया तो मालूम हुआ कि वो नहीं आया, और मेरे खटमंडू में क़याम के आखिरी दिन तक ना तो वो ड्यूटी पर आया और ना ही अपने वाजिबात लेने के लिए उसने होटल इंतजामिया से राब्ता किया। कर्नल आनंद से अगली मीटिंग के दौरान मैंने कहा कि तुमने मुझे तोहफा भेजने की जहमत से बचा लिया और उस हाउस कीपिंग के मुलाजिम की जान भी बच गई। इस पर कर्नल आनंद ने खिसियाने लहजे में जवाब दिया कि हमारी इतनी तो तारीफ करो कि हम भी बाज बातों में तेज हैं। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की कहानी। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको हमारी तमाम कहानियाँ बिला ताखिर मिलती रहें। और ज़रूर हमें अपनी राय से आगाह कीजिए कि आपको हमारी कहानियाँ कैसी लग रही हैं। हम मज़ीद वीडियोज़ लेकर जल्दी हाजिर होंगे। अपना बेहद ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।